بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. برادران اسلام، جیسا کہ یہ بات معلوم ہے کہ دعا عبادت ہے اور بڑی جلیل القدر عبادت ہے. رب ذو الجلال تقدس و تعالی نے قرآن کریم میں اپنے بندوں کو بلا تخصیص یہ حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. اور تمہارا رب تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ مجھے ہی پکارو، مجھ سے ہی دعائیں کرو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا، اور جو لوگ میری عبادت سے یعنی مجھے پکارنے سے تکبر کرتے ہیں ایسے لوگوں کو میں رسوا کر کے جہنم میں ڈالوں گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے، جو شخص اللہ سے مانگتا ہے اللہ تعالیٰ ایسے شخص پر خوش ہوتا ہے، اور جو اللہ سے نہیں مانگتا رب ذو الجلال ایسے انسان سے ناراض ہوتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الدعاء والعبادة، دعا تو عین عبادت ہے. میرے بھائی میرے دوست، دعا کرنے کے کچھ آداب ہیں، ان آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ بندہ جب اللہ جل وعلا سے دعا کرے تو دعا کرتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو اللہ جل وعلا کی طرف بلند کرے، اٹھائے، یعنی ہاتھ اٹھا کر دعا مانگے. جیسا کہ جامع ترمذی میں جناب سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اِنَّ رَبَّكُمْ حَيٌّ كَرِيمٌ يَسْتَحِي مِنَ الْعَبْدِ اِذَا رَفَعَ يَدَيْهِ إِلَيْهِ اَنْ يُرَدَّهُمَا صِفْرًا. بے شک تمہارا رب تقدس و تعالی بڑا با حیا ہے. یہاں رب ذو الجلال تقدس و تعالی کے لیے صفت حیا ثابت ہو رہی ہے، اور یہ اللہ جل وعلا کی شان کے لائق ہے، ویسے ہی ہے جیسی اس کی عظمت کبریائی جل وعلا کی. یہ صفت رب ذو الجلال تقدس و تعالی کے لیے اسی طرح ثابت ہے جیسے اس کی عظمت شان کبریائی جلالت کے لائق ہے. اللہ تعالی بڑا با حیا ہے اور بڑا کریم ہے. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رب ذو الجلال کو حیا آتی ہے کہ جب اس کا کوئی بندہ اس کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے اور وہ اس کے ہاتھوں کو خالی لٹائے. اللہ اکبر. تو اس سے کیا پتہ چلا کہ دعا میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا یہ شرف قبولیت کے اسباب میں سے سبب ہے. لیکن یاد رکھیں، دعا میں ہاتھ اٹھانے کی تین صورتیں ہیں. ایک تو یہ کہ دعا میں ہاتھ اٹھانا آئین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. جیسے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام صفا کی پہاڑی پر تشریف لائے اور آپ نے اپنا چہرہ خانہ کعبہ کی طرف کیا اور ہاتھ اٹھا کر اللہ سے خوب دعا کی. تو یہاں اگر کوئی شخص ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے تو اسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع کا اجر بھی عطا کیا جائے گا. اسی طرح صحیح بخاری میں ہے، جناب انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، اس دوران ایک شخص دیہاتی مسجد میں داخل ہوا اور دوران خطبہ اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں عرض کی، اللہ کے رسول، فصلیں تباہ ہو گئی،
جانور ہلاک ہو رہے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی بارش نازل فرمائے۔ چنانچہ نبی علیہ السلام نے دوران خطبہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیے۔ جناب انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے اور خوب اٹھائے، حتیٰ کہ آپ کی بغلوں کی سفیدی بھی نظر آنا شروع ہو گئی۔ تو یہاں اگر کوئی ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے تو یہ سنت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کیا، اور ایسا کرنے والے کے لیے انشاءاللہ تعالی عند اللہ جل وعلا اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اسے اجر ملے گا۔ اسی طرح یاد رکھیں، ہاتھ اٹھانے کے تعلق سے دوسری صورت یہ ہے کہ جہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا تو کی ہے لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے۔ اگر کوئی شخص ایسی جگہ پر ایسے وقت ہاتھ اٹھائے گا تو وہ سنت کی مخالفت کرے گا، بلکہ بدعت کا ارتکاب کرے گا۔ مثلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ ثابت ہے کہ آپ نے دوران طواف دعا تو کی ہے، رکن سے لے کر حجر اسود تک، جیسا کہ ثابت ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا کرتے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہاں ہاتھ اٹھانا ثابت نہیں ہے۔ اب اگر کوئی شخص ایسا کرے گا تو وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی مخالفت کرے گا، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی مخالفت کرے گا۔ اسی طرح تیسری صورت یہ ہے کہ جہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کرنے کی امت کو ترغیب دی ہے لیکن خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قول یا فعل سے وہاں دعا کرنا ثابت نہیں ہے، نہ ہی ہاتھ اٹھا کر اور نہ ہی بغیر ہاتھ اٹھائے۔ مثلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ اذان اور اقامت کے درمیان جو دعا ہے وہ رد نہیں ہوتی، یعنی قبول ہوتی ہے۔ اب اگر یہاں کوئی اس موقع پر ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے تو یہ جائز ہے، مباح ہے، بلکہ دعا میں شرف قبولیت کے لیے بہترین سبب ہے، وسیلہ ہے۔ کیونکہ پیچھے آپ نے حدیث سنی ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو یہ خوشخبری دی ہے کہ اللہ جل وعلی بڑا با حیا ہے، بڑا کریم ہے، اسے حیا آتی ہے۔ جب اس کا کوئی بندہ اس کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے اور وہ اس کے ہاتھوں کو خالی لٹائے۔ اس لیے اے میرے بھائی میری بہن، دعا کرتے وقت اللہ جل وعلی کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کیا کریں، خوب عاجزی و انکساری اور تذلل کے ساتھ اپنے رب کو پکارا کریں، اور پختہ عزم کے ساتھ، پختہ یقین کے ساتھ، یعنی ایسا یقین ہو، ایسا عزم ہو کہ آپ جس رب سے مانگ رہے ہیں اس نے ہم سے قبولیت کا وعدہ کیا ہے اور اس کا وعدہ حق ہے، وہ ضرور ہماری دعا کو شرف قبولیت عطا فرمائے گا۔ مگر یہاں ایک بات اپنے ذہنوں میں رکھی، وہ یہ کہ بعض اوقات رب ذوالجلال تقدس و تعالی فوری طور پر اپنے بندے کی دعا قبول کر لیتا ہے، یا بعض اوقات رب ذوالجلال تقدس و تعالی اس دعا کی وجہ سے اس سے کوئی مصیبت جو ہے، کوئی پریشانی جو ہے وہ ٹال دیتا ہے، یا بعض اوقات رب ذوالجلال تقدس و تعالی اپنی حکمت کے تحت اس کی دعا کو محفوظ کر لیتا ہے اپنے ہاں، اور قیامت کے دن اسے اس دعا کی وجہ سے اجر عطا فرمائے گا، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں حدیث میں ہمیں خبر دی ہے۔ وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔